बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। मैं हूं आपका मेज़बान एस्ट्रोलॉजर एम नोमान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नजूम की दुनिया। नाज़रीन, आज के इस खास वीडियो में हम बात करेंगे 28 जुलाई से लेकर 3 अगस्त 2026 का यह हफ्ता आप लोगों के लिए कैसा रहेगा। इस हफ्ते शारगान की पोजीशन की बात करें तो आपके दूसरे घर में मरीख, तीसरे घर में अतारुद, चौथे घर में शम्स और मुश्तरी का मुबारक इत्तेहाद मौजूद है। लेकिन सबसे बड़ी कायनाती तब्दीली 31 जुलाई को होगी, जब मोहब्बत और मालियात का सैयारा ज़ोहरा यानी कि वीनस आपके छठे घर यानी बुर्ज शुमला के अंदर दाखिल होकर नीच का हो जाएगा। जबकि 12वें घर में सैटर्न की मौजूदगी आपको एक बहुत बड़ा कैनाती अलर्ट दे रही है। आज के इस वीडियो में हम बुर्ज हमल के हामिल अफराद के लिए इंतहाई बारीकी और नजूमी असूलों के मुताबिक जायजा लेंगे कि यह हफ्ता आप लोगों की सेहत, जिगर, हाजमे और तवानाई के हवाले से कैसा रहेगा। यह हफ्ता आप लोगों की माली हालत, कैश फ्लो और किन किन शोबों और कारोबारी अफराद को इस हफ्ते बड़ा माली फायदा हासिल हो सकता है। नौकरी पेशा अफराद, दफ्तरी माहौल, प्रमोशन और नई जॉब की तलाश करने वालों का सितारा क्या कहता है। अजवाजी जिंदगी यानी मैरिज लाइफ में सुकून और बहमी ताल्लुकात की क्या सूरत हाल होगी। घरेलू खवातीन के लिए जहनी सुकून, खानदानी उलझनों का खात्मा और फैमिली का माहौल कैसा रहेगा। रिश्ते की तलाश, मंगनी, निकाह और बात पक्की करने वालों को किन अयाम में पेशरफ्त करनी होगी। और बच्चों की तालीम, जहानत, सियात, उनके मिजाज के हवाले से सितारे क्या इशारा दे रहे हैं। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, क्योंकि वीडियो के अख्ताम पर मैं आपको इस हफ्ते की खास वज़ाइफ और सदकात भी बताऊंगा, जो आपको हर किस्म की बलाओं, हासदीन के नजर बद और माली और जिस्मानी नुकसानात से महफूज रखेंगे। तो आइए नाजरीन, बगैर वक्त ज़ाय के आगाज करते हैं और देखते हैं कि 28 जुलाई से 3 अगस्त 2026 का यह हफ्ता बुर्ज हमल के हामिल अफराद के लिए कैसा रहने वाला है। नाजरीन, 28 जुलाई से शुरू होने वाला ये नया हफ्ता बुर्ज हमल के हामिल अफराद के लिए जिंदगी में एक जबरदस्त इनकलाब, खुशियों की नई सहर और हर किस्म की उलझनों से आज़ादी का पैगाम लेके आएगा। गुज़िश्ता अय्याम में चांद के 8वें घर यानी बुर्ज अकरब में होने की वजह से जो नागहानी नहुसत, वहम, मनफी ख्यालात, बिला वजह की जहनी टेंशन और अंदरूनी दुख तकलीफ आपका पीछा कर रही थी, अब वो तमाम स्या बादल यकसर इंशाअल्लाह अजीज खत्म हो जाएंगे। 28 जुलाई की जैसे ही सुबह चांद आप लोगों के 9वें घर यानी बख्त, किस्मत और गैबी कामयाबियों के घर में होगा, तो आप खुद को बेहद दर्जा एनर्जेटिक, फ्रेश और पुरउम्मीद महसूस करेंगे। माजी की तमाम तलख यादें, रुकावटें और जहनी बोझ इंशाल्लाह खत्म हो जाएंगे और आपके अंदर एक नया जज्बा और मुस्बत तवनाई पैदा होगी। हफ्ते का ये आगाज आपके लिए किस्मत के बंद दरवाजे खोलेगा। पुराने से पुराने अल्तवा में पड़े हुए काम, बिरोने मुल्क या आला तालीम से जुड़े मसाइल और जो काम कई दिनों से अटके हुए थे, अब वो तेजी से संवरना शुरू होंगे। इसके साथ साथ चौथे घर में शम्स और मुश्तरी का ताकतवर इत्तेहाद आपके घर में खुशियों, सुकून और वालदैन की दुआओं के साय को मजीद मजबूत करेगा। दूसरे घर में मरीख आपके अंदर बला का एतमाद, जुर्रत पैदा करेगा, जिससे आप अपने हर चैलेंज का मुकाबला फतह के साथ करेंगे। मुख्तसर ये कि इस हफ्ते का आगाज आपकी पिछली तमाम परेशानियों से दूर करके एक बेहद दर्जा एनर्जेटिक, कामयाब और खुशगवार जिंदगी के सफर पर गामजन करेगा। सेहत, जिस्मानी तवानाई, फिटनेस और जहनी कैफियत के हवाले से बात करें तो यह हफ्ता बुर्ज हमल के लिए कड़ी एहतियात, असाब पर कंट्रोल और अपने लाइफ स्टाइल को संभालने का हफ्ता है। इस हफ्ते सितारों की चाल आपकी सेहत के मामले में कुछ अलर्ट्स और जज्बाती तपिश दिखा रही है, जिन्हें अगर आपने नजूमी असूलों के मुताबिक मैनेज कर लिया तो आप हर बड़ी उलझन से महफूज रहेंगे। नाजरीन, इस हफ्ते चौथे घर में शम्स और मुश्तरी की मौजूदगी आपको बीमारियों से लड़ने की अंदरूनी कुव्वत मुदाफियत और शिफा बख्श तवानाई फराम करेगी। अगर आप पिछले काफ़ी अरसे से किसी पुरानी या दैमी बीमारी में मुब्तला थे, तो वालदैन की दुआओं और सही इलाज से आपको शिफा मिलने के मजबूत असबाब बनेंगे। लेकिन जहाँ कायनात तहफ़्फ़ुज़ दे रही है, वहाँ सितारों का कड़ा ग्राउंड आपको इन चंद पहलुओं पर सख्त वार्निंग भी दे रहा है। नाजरीन, दूसरे घर में मरी का होना आपके मिजाज में हद से ज़्यादा तपिश, ब्लड प्रेशर में इजाफा और गुस्से की वजह से सर दर्द या आंखों में जलन दे सकता है। गुस्से में आकर अपना ही नुकसान करने से बचिएगा। ये उन अफराद के लिए है जो पहले से बीपी के मरीज हैं। 12वें घर का सैटर्न आपको नींद की कमी, जहनी एंजाइटी, पाँव या जोड़ों के दर्द और बेजा फिक्र में मुब्तला कर सकता है। काम के बोझ की वजह से खुद को ज्यादा थकाने से गुरेज करें। 31 जुलाई को जैसे ही जोहरा छठे घर यानी कि बीमारियों के घर में जाकर नीच का हो जाएगा, तो ये इन्फेक्शन, एलर्जी, गले की खराबी या पानी की कमी का सबब बन सकता है। इसलिए बाहर के खानों से परहेज कीजिएगा और पानी का इस्तेमाल ज्यादा से ज्यादा कीजिएगा। इस हफ्ते सेहत को बेहतर रखने के लिए मेरी आप लोगों को एक खास मशवरा है, अपने गुस्से और नींद के शेड्यूल को काबू में रखें। 31 जुलाई के बाद खाने पीने में लापरवाही बिल्कुल ना करें, क्योंकि दूसरे घर के मरीज का गुस्सा और 12वें घर का सैटर्न ही इस हफ्ते आपकी सेहत का सबसे बड़ा दुश्मन
ہو سکتا ہے۔ اس پورے ہفتے اپنی صحت کو نظر بد اور ناگہانی امراض سے محفوظ رکھنے کے لیے روزانہ اول آخر 3 بار درود شریف کے ساتھ 111 مرتبہ یا سلام یا شافی یا حفیظ پڑھ کر پانی پر دم کر کے خود بھی پئیں، اور منگل کے دن اپنے سر سے وار کر کچھ سرخ چیز، کچھ روپیہ کا صدقہ لازمی نکالیں۔ اس پورے ہفتے اپنی صحت کو نظر بد اور ناگہانی امراض سے محفوظ رکھنے کے لیے روزانہ اول آخر 3 بار درود ابراہیمی کے ساتھ 111 مرتبہ یا سلام یا شافی یا حفیظ پڑھ کر پانی پر دم کر کے خود بھی پئیں اور اپنے بچوں کو بھی پلائیں، اور منگل کے دن اپنے سر سے اور اپنے بچوں سے کچھ سرخ رنگ کی چیز یا کچھ روپیے صدقہ وار کر کسی غریب مستحق کو دیں۔ مالی حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ برج حمل والوں کے لیے مالی لحاظ سے زبردست پیش رفت، نئے مواقع اور پیسہ کمانے کی ایک نئی دوڑ کا ہفتہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر ماضی قریب میں آپ کا ہاتھ تنگ تھا یا مالی پریشانی آپ کو گھیرے ہوئی تھی، تو اس ہفتے ستاروں کی پوزیشن آپ کی انکم کے گراف کو اوپر لے کے جائے گی۔ ناظرین، آپ کے دوسرے گھر میں مریخ اور تیسرے گھر میں عطارد کی موجودگی آپ کے اندر پیسہ کمانے کا ایک زبردست جنون پیدا کرے گی۔ آپ کا ذہن بے حد تیز چلے گا اور آپ کی گفتگو اتنی حیرت انگیز ہوگی کہ آپ اپنی باتوں اور محنت کے زور پر اٹکا ہوا پیسہ واپس نکالنے میں کامیاب رہیں گے۔ چوتھے گھر میں شمس اور مشتری کا مبارک اتحاد آپ لوگوں کو زمین، جائیداد، ریئل اسٹیٹ، کنسٹرکشن، زراعت یا خاندانی کاروبار کے ذریعے بڑے غیبی مالی نفع دلوا سکتا ہے۔ جب ہفتے کے وسط میں چاند 10ویں اور 11ویں گھر میں ٹرانزٹ کرے گا تو نوکری پیشہ افراد کو بونس، پروموشن یا تنخواہ میں اضافے کی خبر مل سکتی ہے، جبکہ کاروباری افراد کو بڑی ڈیلز، نئے کلائنٹس اور شاندار منافع حاصل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگ ریئل اسٹیٹ، بلڈنگ مٹیریل، آئی ٹی، سیلز اینڈ مارکیٹ، ٹرانسپورٹ، آئرنگ، انجینئرنگ، میڈیا، گورنمنٹ کانٹریکٹ یا بینکنگ کی فیلڈ سے وابستہ ہیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے مالی کامیابیوں کے دروازے کھول رہا ہے۔ ناظرین، جہاں پیسہ آئے گا وہاں کائنات آپ کو یہ بھی بتا رہی ہے اس ہفتے آپ کے اخراجات بھی ہو سکتے ہیں۔ 12ویں گھر میں زول کی موجودگی ظاہر کر رہی ہے کہ ہسپتال، دواؤں، میڈیکل بلز یا کسی پرانے قانون کوڈز کے معاملات پر اچانک بڑا خرچ بھی اس ہفتے ہو سکتا ہے۔ 31 جولائی کو زہرہ کا چھٹے گھر میں نیچ کا ہونا آپ کو خبردار کر رہا ہے کہ کسی پر اندھا اعتماد کر کے یا جذباتی ہو کر بڑا ادھار بالکل نہ دے، اور نہ ہی بنا سوچ بچار کے بڑی انویسٹمنٹ کرے، ورنہ رقم بلاک ہو سکتی ہے۔ اس ہفتے اپنی کیش فلو میں برکت اور مالی نقصان سے بچاؤ کے لیے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد اول آخر 3 بار درود ابراہیمی کے ساتھ 111 مرتبہ یا رزاق یا غنی یا باسط لازمی پڑھا کریں، اور منگل کے دن کچھ دلیے یا جمعہ کے دن کسی سفید چیز کا صدقہ جیسے چینی، چاول یا دودھ کا ضرور نکالیں۔ یاد رکھیں، اس ہفتے اپنے مالی منصوبوں اور بینک بیلنس کا چرچا کسی کے سامنے نہ کریں اور اسے بالکل خفیہ رکھیں تاکہ آپ کی مالی پیش رفت حاسدین کی نظر بد سے محفوظ رہے۔ ازواجی زندگی یعنی میرج لائف کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ برج حمل کے حامل افراد کے لیے زندگی میں ایک زبردست موڑ اور سکون کا سائلنٹ پیغام لے کے آیا ہے۔ ناظرین، پچھلے کافی عرصے سے آپ کی ازواجی زندگی کے اندر جو تلخیاں، ناچاکیاں اور بلا وجہ کی الجھنیں چلی آ رہی تھی، اب وہ تمام پریشانیاں انشاءاللہ آہستہ آہستہ ختم ہوں گی۔ اگر آپ کے اور آپ کے شریک حیات کے درمیان بات چیت بند تھی یا خاندانی یا مالی مسائل کی وجہ سے گھر کا ماحول بھاری ہو چکا تھا، تو اس ہفتے ستاروں کا گراؤنڈ آپ کے رشتے کے اندر اس تمام تلخی کو نکال بہر کرے گا۔ چاند کا 8ویں گھر کے 9 سے نکل کر 9ویں، 10ویں اور پھر 11ویں گھر میں آنا آپ دونوں کے دلوں میں جمی برف کو پگھلائے گا۔ آپ کے لائف پارٹنر کے مزاج میں ایک واضح اور مثبت تبدیلی آئے گی۔ وہ تمام غلط فہمیاں جنہوں نے آپ کے ذہنی سکون کو برباد کر رکھا تھا، خود بخود سلجھنا شروع ہو جائیں گی، اور آپ کا ذہن پہلے سے بہت زیادہ ہلکا، فریش اور پر امید ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی چوتھے گھر میں شمس اور مشتری کا بادشاہانہ اتحاد آپ کے گھریلو سکھ، عزت اور وقار کو دوبارہ قائم کرے گا۔ آپ کے لائف پارٹنر نہ صرف آپ کی باتوں کو توجہ سے سنیں گے بلکہ گھر کے فیصلوں میں آپ کو ان کی طرف سے مکمل جذباتی اور مالی سپورٹ حاصل ہوگی۔ ناظرین، جہاں کائنات آپ کو رشتوں کی بہتری کا تحفہ دے رہی ہے، وہاں آپ کو 2 اہم باتوں پر سخت الرٹ بھی رہنا ہوگا۔ آپ کے دوسرے گھر کے اندر مریخ موجود ہے۔ مریخ کی موجودگی کا مطلب ہے کہ اس ہفتے اپنی زبان اور لہجے پر کنٹرول رکھیں۔ باتوں ہی باتوں میں غصہ دکھانا، طنز کرنا یا پرانی تلخ باتوں کو دوبارہ چھیڑنا بنی بنائی بات کو بگاڑ سکتا ہے، اس لیے بات چیت میں صرف اور صرف نرمی رکھیں۔ 31 جولائی کو سیارہ زہرہ کا چھٹے گھر میں نیچ ہونا یہ ظاہر کرتا ہے کہ اپنے لائف پارٹنر کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ ان کے مزاج کے اتار چڑھاؤ پر بلا وجہ شک کرنے کے بجائے ان کی بات کو محبت سے سنیں۔ اس پورے ہفتے اپنے گھر میں الفت، محبت اور باہمی احترام کو قائم رکھنے کے لیے ہر قسم کے نظر بد کو ختم کرنے کے لیے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد اول آخر 3 بار درود ابراہیمی کے ساتھ 111 مرتبہ یا ودود یا جامع یا رؤوف کا ورد کریں، اور ورد کرنے کے بعد کسی میٹھی چیز کے اوپر دم کر کے میاں بیوی بل بیٹھ کر کھائیں۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ اور صدقہ کرنے سے اللہ کی کرم و فضل سے آپ لوگوں کی میرج لائف کے اندر جو الجھنیں، جو پریشانیاں ہیں، وہ ختم ہوں گی اور آپ دونوں کا دوبارہ سے محبت بحال ہوگی۔
घरेलू खवातीन के हवाले से बात करें तो ये हफ्ता बुर्ज हमल की घरेलू खवातीन के लिए ज़हनी सुकून, पुरानी उलझनों के खात्मे और ख़ानदानी रिश्तों में एक नया तवाज़ुन और खुशगवार तब्दीली लाने का हफ्ता साबित हो सकता है। चौथे घर यानी कि सुख और आराम के घर में शम्स और मुश्तरी का मुबारक इत्तेहाद घरेलू खवातीन के लिए कायनात का एक ज़बरदस्त तोहफा है। अगर पिछले काफ़ी अरसे से आपके घर में रिश्तों को लेकर तनाव था, ससुराल या मेके के साथ कुछ बिगाड़ या गलत फहमियाँ चल रही थी, या फैमिली के अंदर बिला वजह के इख्तलाफात आपका ज़हनी सुकून बर्बाद कर रहे थे, इस हफ्ते वो तमाम पुरानी उलझनें और परेशानियां इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो जाएंगी। आपका जहन पहले से ज़्यादा हल्का और फ्रेश महसूस होगा। घर के अंदर जो एक भारीपन और नाचाकी की फ़िज़ा बनी हुई थी, अब वहाँ मोहब्बत, सुकून और बहमी एहतराम की फ़िज़ा कायम होगी। फैमिली के वो मामला जो काफ़ी अरसे से उलझे हुए थे, उनका कोई ना कोई बेहतरीन और मुस्तकिल हल निकल आएगा। आपके बनाए गए खानदानी मंसूबे और बच्चों की तरबियत से जुड़े फैसले बेहद कामयाब होंगे। ससुराल और मेके दोनों तरफ से आपके किरदार को सराहा जाएगा, जैसे घर के अंदर आपके वकार, इज्जत और अहमियत में ज़बरदस्त इजाफा होगा। हफ्ते के वास्त में जब चांद 10वें और 11वें घर में ट्रांजिट करेगा, तो शोहर या फैमिली के किसी बड़े फाद की तरफ से आपको कोई खास माली सरप्राइज, पसंदीदा तोहफा या कोई बड़ी खुशखबरी सुनने को मिल सकती है, जिससे आपके दिल को बेहद खुशी और बेहद इत्मीनान हासिल होगा। नाजरीन, जहाँ कायनात सुख और ख़ानदानी सुकून सुकून मौजूद है, वहाँ कायनात आपको इन चंद पहलुओं पर सख्त अलर्ट रहने का इशारा दे रही है, ताकि आपका ये सुकून मुतासर ना हो। दूसरे घर के अंदर मरीख मौजूद है। दूसरे घर में मरीख की मौजूदगी बता रही है कि बाज़ औक़ात घर के कामों की जल्दी या बच्चों की किसी नादानी पर आपके मिजाज में इस हफ्ते अचानक गुस्सा और चिड़चिड़ापन आ सकता है। इसलिए बातचीत में जज्बातियत के बजाय ठंडे दिल से काम लीजिएगा और अपने लहजे की नरमी को कायम रखिएगा। किचन यानी कि बावर्ची खाने में काम करते वक्त गर्म चीज़ों या तेज़ धार आलात के इस्तेमाल में जल्दी बिल्कुल भी ना कीजिएगा और एहतियात बरतिएगा। 31 जुलाई को ज़ोहरा का छठे घर में होना और नीच का होना और 12वें घर के सैटर्न की नज़र ये ज़ाहिर कर रही है कि घर के कामों का बोझ आप पर ज़रूरत से ज़्यादा आ सकता है, जिससे हफ्ते के आखिरी दिनों में पाँव, कमर दर्द या असाबी थकन महसूस हो सकती है। इसलिए मेरा आप लोगों को मशवरा है, खुद को इतना ना थकाएं कि पुरानी उलझनों से मिला हुआ या जहनी सुकून फिर से मुतासिर हो जाए। काम के साथ साथ अपनी जिस्मानी आराम और अपनी फिटनेस के लिए भी वक्त लाजमी निकालिएगा। इस हफ्ते घरेलू खवातीन के लिए मेरी खास एक नजूमी गाइडनेस है कि पुरानी बातें या तलख यादें माजी में गुजर चुकी हैं, उन्हें जहन से बिल्कुल निकाल दें। एक नई उम्मीद के साथ आगे बढ़ें और अपने घर के सुकून की हिफाजत मुस्कुराहट के साथ करें। इस पूरे हफ्ते अपने घर में कायम होने वाले सुकून, बरकत, खानदानी मोहब्बत और अपनी सेहत की हिफाजत के लिए रोजाना अव्वल आखिर तीन तीन बार दरूद इब्राहिमी के साथ 111 मरतबा या सलामो या लतीफ़ो या शाफियो पढ़कर पानी पर दम करके खुद भी पिएं, अपने घर के अंदर छिड़काव भी करें और अपने पूरे फैमिली मेम्बरान को पिलाएं। और मंगल या फिर जुमा के दिन किसी मुस्तहिक को कुछ मीठी चीज या राशन का सदका लाजमी दें। मोहब्बत और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो यह हफ्ता बुर्ज हमल के हामिल अफराद के लिए जज्बात की नई सैर, पुरानी नाचाकियों के खात्मे और ताल्लुकात में एक नया निखार लाने का हफ्ता साबित हो सकता है। नाज़रीन, अगर पिछले कुछ अय्याम में आपके और आपके पार्टनर के दरमियान खिंचाव, ताबिला वजह का वहम, शक या बात बात पर दिल शकनी हो रही थी, तो अब वो तमाम इंशाअल्लाह उलझने और परेशानियां आहिस्ता आहिस्ता खत्म होंगी। 28 जुलाई को जैसे ही चांद आप लोगों के नाम घर यानी कि किस्मत और बख्त के घर के अंदर मौजूद होगा, आप दोनों के दरमियान दूरियां समेटने का बेहतरीन वक्त शुरू होगा। आपका जहन माजी की तलख यादों और वहम से बिल्कुल आज़ाद होगा और आप खुद को बेहद एनर्जेटिक, फ्रेश और मोहब्बत से लिबरेज महसूस करेंगे। हफ्ते के दरमियानी अयाम जब चांद 10वें और 11वें घर से गुजरेगा, तो आपकी रिलेशनशिप के लिए बेहद रोमांटिक और खुशगवार माहौल पैदा होगा। पार्टनर के साथ जारी गिले शिकवे खत्म होंगे, बहमी अंडरस्टैंडिंग में जबरदस्त इजाफा होगा। अगर आप किसी को अपनी पसंद का इजहार करना चाहते थे या अपने रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो यह अयाम आपको कोई जबरदस्त सरप्राइज या खुशखबरी दे के जाएगा। पार्टनर के साथ आपको कोई प्यारा सा तोहफा या जज्बाती सपोर्ट हासिल होगी, जिससे आपका रिश्ता पहले से ज्यादा मजबूत और पायदार होगा। लेकिन नाजरीन, जहां मोहब्बत की हवाओं में गर्मजोशी है, वहां कायनात आपको दो बातों पर सख्त अलर्ट रहने का तकाजा कर रही है। दूसरे घर में मरीज की मौजूदगी इस हफ्ते आपकी बोलचाल के अंदर अचानक गुस्सा या रोकापन ला सकती है। पार्टनर से बात करते वक्त अपने लहजे को हमेशा नरम रखें और पुरानी गलतियों का ताना देने से गुरेज करें। नंबर 2, 31 जुलाई को प्यार, मोहब्बत और रोमांस का सैयारा सैयारा जोहरा छठे घर यानी कि नीच में जाएगा।
تو یہ اشارہ کر رہا ہے کسی تیسرے بندے یعنی کہ دوست یا حاسد کی باتوں میں آ کر اپنے لائف پارٹنر پر یا اپنے محبت پر بلا وجہ کا شک بالکل نہ کریں۔ 31 جولائی کے بعد جذباتی ہو کر کوئی منفی قدم نہ اٹھائیں، بلکہ رشتے میں صبر اور تسلی سے کام لیں۔ اس پورے ہفتے اپنے ریلیشن شپ کو نظر باد سے بچانے، پارٹنر کے دل میں سچی محبت پیدا کرنے اور تعلقات کو مضبوط رکھنے کے لیے روزانہ اول آخر تین بار درود ابراہیمی کے ساتھ 111 مرتبہ یا ودود یا مجید یا لطیف پڑھا کریں، اور جمعہ کے دن کسی غریب مستحق کو کوئی میٹھی چیز کا صدقہ بھی لازمی دیا کریں۔ رشتے کی تلاش، نکاح، منگنی اور بات پکی کرنے والوں کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ برج حمل کے حامل افراد کے لیے انتہائی اہم، فیصلہ کن اور ستاروں کی خاص چال کو سمجھ کر قدم اٹھانے کا ہفتہ ہے۔ اس ہفتے شادی اور منگنی کے معاملات میں کائنات آپ کو کچھ زبردست مواقع فراہم کرے گی، لیکن ساتھ ہی ہفتے کے آخری ایام میں ایک بڑا محتاط رہنے کا الرٹ بھی۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں شادی اور منگنی کی بات چیت میں آنے والے مثبت پیش رفت اور غیبی کامیابیوں کی۔ 28 جولائی سے لے کر 30 جولائی کے درمیان آپ کے نامے گھر یعنی قسمت کے گھر کے اندر چاند کی موجودگی شادی اور رشتے سے جڑے معاملات کے لیے انتہائی مبارک اور بخت کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ جو افراد پچھلے کافی عرصے سے کسی اچھے اور مناسب رشتے کی تلاش میں تھے، ان کے لیے ان ابتدائی دنوں میں کوئی بہت ہی شاندار خاندانی اور پسندیدہ رشتہ سامنے آ سکتا ہے۔ چوتھے گھر میں شمس اور مشتری کی طاقتور اور مبارک موجودگی کی وجہ سے والدین اور گھر کے تمام بڑے بزرگ آپ کی منگنی، شادی یا بات پکی کرنے کے معاملے میں آپ کے ساتھ مکمل تعاون کر سکتے ہیں۔ اگر پہلے خاندان یا ذات پات کا کوئی مسئلہ چل رہا تھا تو اس ہفتے والدین کی رضامندی سے بات پکی ہونے کے زبردست اسباب بنیں گے۔ ہفتے کے درمیانی ایام یعنی کہ 30 جولائی سے 31 جولائی کے دوران جب چاند 10ویں اور 11ویں گھر سے گزرے گا تو شادی کی بات چیت، منگنی یا نکاح کی حتمی تاریخ طے پانے یا بات آگے بڑھنے کے لیے ماحول بے حد سازگار رہے گا۔ لیکن ناظرین، جہاں قسمت آپ کا ساتھ دے رہی ہے وہاں کائنات آپ کو منگنی اور نکاح کے معاملے میں اس بڑے کائناتی الرٹ سے بھی آگاہ کرنے جا رہی ہے۔ 31 جولائی کو محبت اور شادی کا سیارہ یعنی کہ وینس چھٹے گھر میں داخل ہو کر نیچ کا یعنی کہ ڈیبلیٹیشن ہو کر ویک ہو جائے گا، جبکہ دوسرے گھر میں مریخ یعنی کہ مارس اور 12ویں گھر میں سیٹرن یعنی کہ زحل کی پوزیشن بتا رہی ہے کہ 31 جولائی کے بعد منگنی، رشتے یا نکاح کے معاملے میں کوئی بھی فیصلہ جلد بازی میں یا جذباتی ہو کر بالکل نہ کریں۔ اگر منگنی یا بات پکی کرنی ہو تو 31 جولائی سے پہلے معاملے کو حتمی شکل دے دیں، یا پھر تمام معلومات اور فیملی کا پس منظر اچھی طرح چھان بین کرنے کے بعد آگے بڑھیں۔ 31 جولائی کے بعد بنا سوچے سمجھے کی گئی منگنی یا زبانی وعدہ آگے چل کر غلط فہمیوں یا منسوخی کا باعث بن سکتا ہے۔ اس ہفتے اپنے سسرالی رشتوں یا منگیتر سے بات کرتے وقت اپنے لہجے کو نرم رکھیں۔ دوسرے گھر میں مریخ کی وجہ سے ذرا سی تلخ بات یا بات چیت کا غصہ طے شدہ رشتوں میں تناؤ لا سکتا ہے۔ اس ہفتے رشتے، منگنی اور نکاح کی خواہش مندوں کے لیے میری خاص نجومی گائیڈنس یہ ہے کہ 28 سے لے کر 30 جولائی کے ایام کا بھرپور فائدہ اٹھائیں، بزرگوں کو آگے رکھیں۔ 31 جولائی کے بعد ہر معاملے میں احتیاط اور تسلی سے کام لیں۔ اس پورے ہفتے اپنے رشتے، منگنی اور شادی میں آنے والے تمام بندشوں، رکاوٹوں اور حاسدین کی نظر بد کو ختم کرنے کے لیے من چاہا رشتہ پانے کے لیے روزانہ اول آخر تین بار درود ابراہیمی کے ساتھ کثرت سے یا جامع یا ودود یا فتح پڑھا کریں، اور جمعہ کے دن کسی مستحق کو کوئی میٹھی چیز یا آٹے کا صدقہ یا سفید کلر کی صدقہ ضرور دیا کریں، اور چلتے پھرتے یا جامع یا ودود یا فتح پڑھنے کے بعد اللہ رب العزت سے اپنے لیے نیک اور صالح رشتے کے لیے دعا ضرور کیا کریں۔ بچوں کی صحت، تعلیم اور مزاج کے حوالے سے بات کریں تو یہ ہفتہ برج حمل کے حامل افراد کے بچوں کے لیے مجموعی طور پر ذہانت کے عروج، تعلیمی کامیابی، لیکن ساتھ ہی مزاج میں ضدی پن اور صحت میں کچھ اتار چڑھاؤ کا ہفتہ ثابت ہو سکتا ہے۔ چوتھے گھر میں شمس اور مشتری کا مبارک اتحاد بچوں کے تعلیمی گراف کے لیے کائنات کا ایک زبردست تحفہ ہے۔ اگر آپ کے بچے کسی امتحان، ٹیسٹ، مقابلے یا اعلیٰ تعلیم کے لیے کوشاں ہیں تو اس ہفتے ان کا ذہن بے حد تیز چلے گا اور ان کی تعلیمی کارکردگی بے حد شاندار رہے گی۔ تیسرے گھر میں عطارد کی موجودگی بچوں کی یادداشت، سیکھنے کی صلاحیت اور کمیونیکیشن کو زبردست بنائے گی۔ اسکول، کالج یا کسی بھی تخلیقی سرگرمی میں اساتذہ کی طرف سے بچوں کی تعریف کی جائے گی، جسے بطور والدین آپ کا سر فخر سے بلند ہو سکتا ہے۔ ہفتے کے درمیانی ایام میں بچوں کی تعلیم سے جڑی کوئی بھی بڑی پریشانی ختم ہوگی اور ان کی تعلیمی پیش رفت میں آپ کو بے حد خوشی اور اطمینان حاصل ہوگا۔ ناظرین، جہاں تعلیمی شوق اور ذہانت کا گراف اوپر جا رہا ہے وہاں کائنات آپ کے بچوں کے صحت اور مزاج کے حوالے سے کچھ چند اہم نکات پر سخت الرٹ رہنے کا اشارہ دے رہی ہے۔ بچوں کے گھر یعنی کہ 5ویں گھر میں دوسرے گھر کے مریخ کی تپش اور 12ویں گھر کے سیٹرن کی نظر کی وجہ سے
اس ہفتے بچوں کے مزاج میں شدید چڑچڑاپن، ضد اور ہر بات پر بحث کرنے کا رجحان پیدا ہو سکتا ہے۔ بچے کسی بات پر بلا وجہ اصرار کر سکتے ہیں، اس لیے انہیں ڈانٹنے یا مارنے کے بجائے پیار اور نرمی سے سمجھائیے گا۔ 31 جولائی کو زہرہ کا چھٹے گھر میں نیچ کا ہونا بچوں کی صحت میں عارضی الرٹ دکھا رہا ہے۔ اس ہفتے بچوں کے معدے یا ہاضمے کی خرابی، گلے کا انفیکشن، موسمی بخار یا پانی کی کمی کی شکایت ہو سکتی ہے۔ اسی لیے اس ہفتے انہیں باہر کے کھانوں، فاسٹ فوڈ اور ٹھنڈے مشروبات سے بچوں کو دور ضرور رکھیے گا۔ کھیل کود کے دوران بچوں پر نظر رکھیں تاکہ معمولی چوٹ یا گرنے سے انہیں بچایا جا سکے، کیونکہ مریخ کی تپش بچوں کو کوئی زیادہ شوق اور بے باک بنا سکتی ہے۔ اس ہفتے بچوں کی بہتری کے لیے میری خاص نجومی گائیڈنس ہے کہ بچوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھیں، ان کی پڑھائی کی حوصلہ افزائی کریں اور 31 جولائی کے بعد ان کی خوراک پر خاص توجہ دیں۔ اس پورے ہفتے اپنے بچوں کی صحت، تعلیمی کامیابی، ان کی بہترین اخلاق اور نظر باد سے حفاظت کے لیے روزانہ اول آخر 3 بار درود ابراہیمی کے ساتھ 33 مرتبہ یا حافظ ہو یا علیم ہو یا ہادی پڑھ کر پانی پر دم کر کے بچوں کو پلائیں اور پانی کا چھڑکاؤ ان کے چہرے اور سینے پر کریں۔ ناظرین، 28 جولائی سے لے کر 3 اگست 2026 کا یہ ہفتہ برج حمل کے حامل افراد کے لیے مجموعی طور پر ترقی، کیریئر میں عروج، فیملی کے اندر پرانی الجھنوں کے خاتمے اور غیبی مالی فتوحات کا ہفتہ ہے۔ کائنات آپ کو آگے بڑھنے اور اپنے بجٹ کا ستارہ چمکانے کا زبردست موقع دے رہی ہے۔ البتہ جیسا کہ میں نے آپ کو ویڈیو کے مختلف حصوں میں گائیڈ کیا ہے کہ دوسرے گھر کے مریخ کا غصہ، 12ویں گھر کے زحل کا ذہنی دباؤ اور 31 جولائی کو چھٹے گھر میں زہرہ کے نیچ ہونے سے پیدا ہونے والے چیلنجز پر نظر رکھیں۔ ہفتے کے آخری ایام میں اپنے رویے میں نرمی رکھیں، صحت پر توجہ دیں، کسی بھی فائنینشیل ڈیل میں جلد بازی نہ کریں، اپنے بینک بیلنس یا کامیابیوں کو چرچا کر کے نظر بد کے شکار ہونے سے بچیں۔ اس پورے ہفتے میں منفی اثرات، حاسدین کی چالوں، ناگہانی آفتوں سے محفوظ رہنے کے لیے جو وظائف آپ کو بتائے گئے ہیں ان کا ورد لازمی کریں۔ منگل یا جمعہ کے دن اپنے سر سے وار کر کچھ صدقہ لازمی نکالیں، کیونکہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے اور قسمت کے راستوں کو کھولتا ہے۔ اگر آپ بھی اپنی پیدائشی ہوروسکوپ زیچہ یعنی کہ نیٹل چارٹ، نیمرولوجی یا پھر پامسٹری کے مطابق اپنی زندگی کے تمام مسائل کا حل، محبت، شادی کی انڈرسٹینڈنگ یا بزنس گائیڈنس حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سکرین پر دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ ہمارے چینل نجوم کی دنیا پر نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر ہفتے کی صحیح نجومی گائیڈنس آپ تک بر وقت پہنچتی رہے۔ بہت بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔